السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا
سامعین محترم، آج کی نشست میں آپ لوگ کو خوش آمدید، اور آج کی نشست سورہ نساء پر مشتمل ہے جس کے آٹھویں رکوع کا ہم مطالعہ کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، کیا تم لوگوں نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو، اوتوا نصیبا من الکتاب، جن کو کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا۔ میں بتا چکا ہوں کتاب سے مراد وہی ہے شریعت۔ اے انسانوں، کیا تم لوگوں نے ان کو نہیں دیکھا جن کو کتاب کا ایک حصہ ملا، یعنی پیپل آف دا بک، اہل کتاب، یہود و نصارا۔ یؤمنون بالجبت والطاغوت، لیکن اس کے باوجود وہ بت اور شیطان کو ماننے لگ گئے، طاغوت کو ماننے لگ گئے۔ طاغوت میں ایکسپلین کر چکا ہوں آیت الکرسی کے ضمن میں، طاغوت طغا سے نکلا ہے، پانی میں طغیانی آ جانا، سرکشی آ جانا، یہ ہم لوگ پڑھ چکے ہیں۔ تو یہ جب طغا آ جائے، ہر وہ چیز جو کہ اللہ کی حدود سے آگے نکل جائے، وہ طاغوت ہے۔ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، اور انہوں نے کہا، وہ لوگ کفار کی نسبت انہوں نے یہ کہا، یعنی مشرکین عرب جو کہ کفار تھے، ان کی نسبت کیا کہا انہوں نے، اولائے اہدا من الذین آمنوا سبیلا، یہ لوگ تو زیادہ ہدایت والے ہیں، اس کمپیئر ٹو مسلمان، یہ لوگ بنسبت مسلمانوں کے زیادہ راہ راست ہیں۔ یہ مشرکین عرب کو وہ کہتے تھے۔ اب یہ ہوتا ہے دوستوں زدم زدہ میں، اولئک الذین لعنہم اللہ، حالانکہ اللہ کیا بتا رہا ہے، یہ لوگ، یعنی یہ جو مشرکین عرب کے بارے میں ایسا گمان رکھ رہے ہیں، ان لوگوں پر تو اللہ نے، اولئک الذین لعنہم اللہ، ایسے لوگوں پر تو اللہ نے لعنت فرمائی ہے، اللہ نے خود ان کو ملعون بنا دیا ہے، لعنت زدہ بنا دیا ہے۔ ومن یلعن اللہ، اور جس شخص پہ اللہ ہی لعنت کر دے، فلن تجد له نصیرا، تو کہاں تم اس کا حامی پاؤ گے، اس کا کوئی حامی نہیں ہو سکتا۔ ام لہم نصیب من الملک، ہاں کیا ان کے پاس کوئی حصہ آ گیا ہے سلطنت میں، بادشاہی میں، ملک میں کوئی اختیار آ گیا ہے کہ وہ ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ ام لہم نصیب من الملک، اختیار مطلق تو اللہ کی ذات ہے، کیا ان کے پاس بھی کوئی ملک کا، بادشاہت کا حصہ آ گیا ہے؟ فَإِذَا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا، سو اگر ایسا ہوا تو وہ لوگوں کو ذرہ بھر بھی چیز نہیں دے سکتے، تل کے برابر بھی کچھ نہ دیتے۔ ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، تو کیا اہل کتاب تم لوگ دوسرے آدمیوں سے ان چند چیزوں پر جلتے ہو، حسد کرتے ہو؟ ما آتاہم اللہ من فضلہ، جو اللہ نے اپنے فضل سے ان کو عطا فرما دی، اب تم اس میں بیٹھ کے جل رہے ہو، بھائی فضل تو اللہ کا تھا، اب اس چیز پہ تمہیں کیا اختیار ہے کہ تم حسد کرو، اللہ کا فضل تھا، اس نے جس کو چاہا عطا کر دیا۔ فقد آتینا علی ابراہیم الکتاب، تو ہم نے حضرت ابراہیم کے خاندان کو بھی تو کتاب دی تھی، والحکمہ، اور حکمت بھی دی تھی، وآتیناہم ملکاً عظیما، اور ہم نے ان کو بڑی بھاری سلطنت دی تھی۔ یعنی یہ سارا کا سارا جو فضل تم کو بھی ایک زمانے میں دیا تھا، وہ کس کی تسلسل سے اور کس کی فضیلت سے دیا تھا؟ وہ بھی تو حضرت ابراہیم کے ناطے سے ملی تھی نا تم کو۔ فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ، لیکن جب انہوں نے یہ عمل کیا، تقاضا تو یہ تھا کہ ایمان لے کر آنا ہے، لیکن تمہارا عمل پھر کیا رہا، ایسے اہل کتاب کا ان کا عمل کیا رہا؟ فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ، سو ان میں ایسے بھی ہیں جو کہ ایمان لے آئے، وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ، اور ان میں ایسے بھی ہیں جو کہ روگردانی کر رہے ہیں، یعنی ان میں ایسے بھی تو ہے نا جو کہ ایمان لے آئے یا لینے آنے کی کچھ رمق ابھی ان کے دلوں میں باقی ہے، وہ لوگ لے آئیں گے ایمان، اور ان میں کچھ ایسے بھی ہیں جو رک گئے ہیں اپنی ہٹ دھرمی میں، اپنی ضد میں، اپنی انا میں، اپنی عقل میں، اپنی چودراہٹ میں، اپنی مسندوں میں رکے ہوئے ہیں، نہیں پہچان پا رہے ہمارے اس عظیم الشان نبی کو، تو ہم نے بھی کہا دفاع ہو، نکلو یہاں سے۔ وکفا بجہنم سعیرا، تو اللہ نے بھی فرما دیا کہ ایک وقت آئے گا کہ ہم ان کو عذاب الہی میں جھونک دیں گے، اس بڑی آگ میں جھونک دیں گے، کیوں؟ کیونکہ دوزخ آتش سوزاں کا ہی جلنا بہت کافی ہے۔ وکفا بجہنم سعیرا، اور کافی ہو جائے گی ایسی جہنم، ایک دہکتی ہوئی آگ کے برابر ہے۔ ان الذین کفروا، بلا شبہ جو لوگوں نے ہماری آیات کے منکر ہوئے، جو لوگ ہماری آیات کے کفر کرا جنہوں نے، اب دیکھیں کفر کیا ہے، کفر صرف یہ نہیں ہے کہ قرآن مجید کو آپ اللہ کا کلام نہ مانیں، یہ تو کفر ہے ہی ہے، اللہ اور رسول کی ذات پہ ایمان نہ لانا یہ تو کفر ہے ہی ہے، لیکن ایک یہ بھی کفر ہے کہ ہم لوگ پڑھ کے سمجھیں نہ، اور پڑھ کے سمجھ تو رہے ہیں لیکن عمل نہ کریں، اور عمل تو کر رہے ہیں لیکن آگے نہ پہنچیں، تو ایسے لوگوں کا میں کیا معاملہ کروں، ایک بہت دہکتی ہوئی آگ میں ڈالوں گا میں۔ تم یہ نہ سمجھنا امت مسلمہ کا ٹائٹل ہوگا تو بچ جاؤ گے، نہیں۔ کلما نزجت جلودہم بدلناہم جلودن، جب کبھی ان کی کھالیں جل جائیں گی، آگ کے عذاب کی وجہ سے ان کی کھالیں جل جائیں گی، جھلس جائیں گی، ناؤ ا سائنٹیفک فیکٹ از کمنگ، جب ان کی کھالیں جل جائیں گی، جھلس جائیں گی، ایک دم تپ کے ایک دم کالی ہو جائیں گی، بدلناہم بجلودن غیرھا لیذوقوا العذاب، تو ہم ان کی کھالوں کو بدل دیں گے تاکہ وہ عذاب الہی کا مزہ چکھتے رہیں۔ یہ مقام قرآن مجید کا میڈیکل سائنس
سائنسز کو دوستوں پروف کرتا ہے. آج سائنس نے پروف کرا ہے چند سو سال پہلے کہ ہماری کھالوں میں ہماری اسکن میں کچھ پین ریسیپٹرز موجود ہیں, اسکن نوسی سیپٹرز موجود ہیں, تھرمو ریسیپٹرز ہیں جو کہ آپ کے گرم اور ٹھنڈے کا احساس رکھتی ہیں, میکینو ریسیپٹرز ہیں کہ آپ سو رہے ہیں کوئی چونٹی کاٹے آپ اٹھ جاتے ہیں, مچھر کاٹے آپ اٹھ جاتے ہیں. اسی طریقے سے پین ریسیپٹرز ہمارے پاس موجود ہیں ہماری اسکن میں جو کہ اس پین کو ڈیٹیکٹ کرتی ہے. باقی ہمارے جو مسلز ہیں ان میں جلن تو ہوتی ہے لیکن اس کا احساس نہیں ہوتا, وی وونٹ بی ایبل ٹو فیل دیٹ پین. لیکن اصل احساس کس میں, اسکن میں ہے, کانٹا چبھنے کا, جلنے کا, کیڑا چلنے کا, یہ ساری چیزیں. لیکن جب عذاب الہی سے ان کی اسکن جل جائیں گی, بدلنا ہم بے جلو, تو ہم بدل دیں گے ان کی اسکن کو اور فریش اسکن دے دیں گے تاکہ ان کو عذاب الہی مسلسل رہے. ان اللہ کان عزیزا حکیما, اور کمال حکمت ہے, اس کا کوئی حکم کسی حکمت کے بغیر ہے ہی نہیں. جس طرح جہنمیوں کا ذکر ہے ویسے ہی جنتیوں کا بھی ذکر ہے. تو ایسے لوگوں کا میں کیا انجام کروں گا, والذین آمنوا, جن لوگوں نے ایمان لایا ہمارے اوپر, ہمارے رسول پر, اس قرآن مجید کا پورا تقاضا, پوری جو اتھارٹی ہے ساری کی ساری اتھارٹی کو آگے تسلیم کرو اور آگے بھی پھیلایا اور اس پر کوشاں رہے, عمل کرتے رہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور عمل صالح کرے. اب عمل صالح میں سب سے بڑا عمل صالح کیا ہے؟ سب سے بڑا عمل صالح یہ ہے کہ اب اللہ نے تمہیں اس قرآن مجید کی توفیق دے دی ہے اس کو پڑھنے اور سمجھنے کی, اب تمہارا تقاضا یہ ہے کہ اس کو پھیلاؤ جیسا کہ پھیلانے کا حق ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, جنہوں نے ایمان لایا اور جنہوں نے اچھے کام کیے, سندخلہم جنات تجری, ہم لازماً داخل کریں گے ان کو اس عظیم و شان جنت میں, تجری من تحتها الانہار, جس کے دامن میں ندیاں بہ رہی ہوں گی, جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, تاکہ ان کی آٹومیٹک اریگیشن کا بھی سسٹم چلتا رہے. خالدین فیہا ابدا, اس میں رہیں گے وہ ہمیشہ ہمیشہ. لہم فیہا ازواج مطہرہ, اور ان کے واسطے اس میں بہت پاک صاف شفاف بیویاں ہوں گی, حوریں ہوں گی. وندخلہم ذلاً ذلیلا, ایسے لوگوں نے دنیا میں اپنی شہوت کی تقاضوں کو کنٹرول کر کے رکھا, اپنی نفس کی ڈوروں کو دبا کے رکھا, تو اللہ تعالیٰ آج انعام میں کیا دے رہا ہے, حوریں دے رہا ہے. لہم فیہا ازواج مطہرہ, اور ایسی حوریں بھی نہیں جن کو حیض کے مسئلوں اور ناپاکی کا مسئلہ ہو, نہیں, مطہرہ, ایک دم پاک صاف شفاف. وندخلہم ذلاً ذلیلا, اور ان کو میں داخل کروں گا عظیم الشان ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں میں. ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا, پہلی آیت کیا ہے, مر دیا ہے, کیا دیا ہے, ان تؤدوا الامانات الى اہلھا, کہ تم اہل حقوق کو ان کے حقوق پہنچاؤ, یعنی جو امانت ہے اس کو سپرد کرو ان کے اہل کے اور لوگوں کے درمیان. آگے کیا ہے آیت, واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل, اور جب لوگوں کے درمیان تم کوئی فیصلہ کرو تو بالعدل, عدل کے ساتھ کرو, انصافی کے ساتھ کرو. یا امرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا, پہلے اہل بناؤ, امیر المومنین بناؤ, کسی کے لیے کوئی اونچا اسٹیج مقرر کرو, کوئی معیار بلند مقرر کرو. یہ جو کچھ بھی ہوگا وہ اہلیت کی بنیاد پر ہوگا, یعنی کون اس کا زیادہ حقدار ہے. جیسے حضور کے بعد خلافت راشدہ جو قائم ہوئی ہے وہ کیسے قائم ہوئی, سب سے پہلے حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے, پھر حضرت عمر, پھر حضرت عثمان, پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین, سارے کے سارے کھڑے ہوئے. تو یہ معاملہ تمہارا اب بھی ہونا چاہیے. اگر یہ دور خلافت ان شاء اللہ پھر جاگ جائے دوستوں تو کیا عظیم و شان انقلاب آئے گا. ان اللہ نعم ما يعظكم به, بلا شبہ اللہ تعالیٰ تو بے شک تم کو ایسی نصیحت دے رہا ہے جو کہ بہت اچھی نصیحت ہے, بہت بہترین نصیحت کر رہا ہے. جو تم کو حکم دے رہا ہے اس کے پیچھے بہت اہمیت ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا, بلا شبہ اللہ تعالیٰ تو خوب سنتا ہے, خوب دیکھتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, یا اے ایمان کے دعوے داروں جو کہ کہہ رہے ہو کہ ہم ملک اسلام پاکستان میں رہ رہے ہیں, جو ملک بنا ہے اسلام کے نام پہ, اگر تم اس میں رہ رہے ہو تو اس کے تقاضے بھی تو پورے کرو. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان کے دعوے داروں, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی. اور تم لوگوں میں جو اہل حکومت ہیں, اولو الامر ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہیں, ان کی بھی استطاعت لازم ہے, ان کی بھی اطاعت لازم ہے. اور یہ بھی اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے کہ کسی غیر مسلم کی حکومت کو ذہناً ریکنسائل کرنا یہ اللہ کے اور رسول کے خلاف بغاوت ہے. مسلمان کا بچہ تو ہو کم از کم, لیکن البتہ ان کی بھی جو اطاعت ہوگی وہ ایبسلوٹ نہیں ہوگی. اولو الامر کی بھی جو اطاعت ہوگی وہ اللہ اور رسول کے تابع ہوگی. جو حکم وہ اس ہیڈ آف دا اسٹیٹ لے کر آئے گا, اس ہیڈ آف دی اسٹیٹ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ اللہ اور رسول کے حکم کے خلاف نہیں ہے.
فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پھر اگر تم میں کوئی جھگڑا ہو جائے، کوئی لڑائی ہو جائے۔ ابو الامر کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے، اسلام کا تقاضا تو یہ ہے، میں اس کو صحیح بات سمجھتا ہوں، اور یہاں جو اسٹیٹ ہے، عوام الناس ہے، وہ پاگل ہوئی ہے، وہ ماننے کو تیار نہیں ہے، پھر انسان کہاں جائے؟ جیسے کہ کل کو اگر خدا نہ کرے حکومت بول دے کہ نماز پڑھنا جو ہے ہم نہیں پڑھنے دیں گے نماز، یا شراب جو ہے وہ حلال ہے، یا سود ہم حلال کر رہے ہیں، کتنے لوگوں میں یہاں پھڈا ہو جائے گا، تو ایسے میں کیا کریں؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، دیکھیں قرآن مجید میں ذرہ ذرہ جو چھوٹے سے چھوٹے جو بھی مسئلہ ہوگا نا وہ بھی ملے گا آپ کو۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تم میں کوئی اختلاف ہو جائے، باہمی اختلاف ہو جائے، پھر کیا کرو گے؟ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو لوٹا دو اس کو اللہ اور رسول کی طرف، ان کنتم تؤمنون باللہ، اگر تم ایمان رکھتے ہو واقعتاً اللہ پر، والیوم الآخر اور روز آخر پر، ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا، یہ سب سے بہترین کام ہے، جام کے لحاظ سے بھی بہت اعلیٰ درجے کا ہے۔ یعنی اگر اولو الامر کہہ دے کہ یہ بات جو ہے وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو ماننی ہے، اور اولو الامر کے پیچھے عوام الناس پاگل ہوئی بھی ہے، اب کیا معاملہ ہوگا؟ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ، اللہ اور رسول کی طرف لوٹاؤ، یعنی جو اولو الامر بول رہا ہے اس کو ثابت کرنا ہوگا، اللہ اور رسول کی طرف سے دلیل لانی ہوگی کہ یہ کام جو ہے اللہ اور رسول کے اگینسٹ نہیں ہے، تب ہم لوگ سمجھیں گے کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بآیاتہ والذکر الحکیم، صدق اللہ العظیم۔